من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم, میں ہوں عاقب الطاری اور آپ کو خوابوں کی دنیا میں خوش آمدید کہتا ہوں. خوابوں کی دنیا میں آج ہم بات کریں گے خواب میں آگ کی پوجا کرنے کے حوالے سے. اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں. اگر آپ اپنے خواب کی سچی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے. سامعین ناظرین, بات کرتے ہیں خواب میں آگ کی پوجا کرنے کے حوالے سے. حضرت دانیال علیہ السلام نے فرمایا, اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ آگ کو سجدہ کرتا ہے تو اس امر کی دلیل یہ ہے کہ ظالم بادشاہ کو سجدہ کرے گا اور اس کی خدمت میں مشغول ہوگا اور اس کو راضی نہ کر سکے گا. اور اگر دیکھے کہ تنور یا آگ یا چراغ کو سجدہ کرتا ہے تو دلیل ہے کہ عورتوں کی خدمت میں مشغول ہوگا. اور اگر خواب میں دیکھے کہ آگ کو پوچھتا اور بوسا دیتا ہے تو دلیل ہے کہ بادشاہ کا مخبر ہوگا. اگر خواب میں دیکھے کہ آگ میں خوار ہو رہا ہے تو دلیل ہے کہ بادشاہ کی سوداگری کی رغبت کرے گا لیکن نتیجہ اچھا نہ ہوگا. خاص کر اگر آگ سے جسم پر تکلیف پہنچے اور اگر آگ سے جسم کو تکلیف نہ پہنچے تو دلیل ہے کہ سلامتی اور جمعیت خاطر بادشاہ وقت سے دیکھے گا. اور اگر خواب میں آگ کے اندر چلا جائے تو دلیل ہے کہ بادشاہ سے اسی قدر فائدہ اٹھائے گا. اگر خواب میں دیکھے کہ آگ اس کے چہرے یا کپڑے یا ہاتھ سے روشنی دیتی ہے, چنانچہ لوگ اس کے نور سے حیران ہو جائیں گے, تو دلیل ہے کہ دشمن پر فتح اور دونوں جہاں کی مراد پائے گا. اور یہ معجزہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مقابلے میں تھا. حضرت اسماعیل اشعت رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ آگ کو پوچھتا ہے تو دلیل ہے کہ شاہی برداری شاہی ملازمت کرے گا, اور اگر آگ انگارے کی شکل پر ہے تو اس کے غرض دین سے مال کا جمع کرنا ہوگا اور مال حرام بہت سا حاصل کرے گا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین و دنیا میں کامیابی عطا کرے اور شیطان اور دشمن کے شر سے محفوظ رکھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.